یا خدا تن سے جان جائی ہے آہ الوداع کی گھڑی ہے یا خدا تن سے جان جا رہی ہے روح بے دم ہوئی جا رہی ہے آہ اب الوداع کی گھڑی ہے یا خدا بخششوں کا خزینہ دیا ہے یا خدا تو نے رمضان دیا ہے بخششوں کا خزینہ دیا ہے اب یہ رحمت چلی جا رہی ہے آہ اب الوداع کی گھڑی ہے اب یہ رحمت چلی جا رہی ہے یہ تراوی بھی کچھ دن ہی ٹھہری میرے رمضان ہے تیری جدائی یہ تراوی بھی کچھ دن میرے رمضان ہے تیری جدائی یہ قیامت بھی سر پر پڑی ہے آہ اب الوداع کی گھڑی ہے یہ قیامت بھی سر پر پڑی ہے آہ اب الوداع کی گھڑی ہے بعد گیارہ مہینے تو آنا مسجد پھر ہو جائے گی خالی یہ مؤذن بلاتا رہے گا مسجد ملی جا رہی گئے آہ اب الوداع کی گھڑی ہے یا خدا تن سے جا رہی ہے آہ اب الوداع
رہی ہے۔ پنجگانا نمازی بنایا، مومنوں کو خدا سے ملایا۔ پنجگانا نمازی بنایا، چوٹ جانے کی تیرے لگی ہے، آب الوداع کی گھڑی ہے۔ یا خدا تن سے جان جا رہی ہے، بعد گیارہ مہینے تو آنا، کیا پتا میں رہوں یا رہوں نہ۔ بعد گیارہ مہینے کیا پتا میں رہوں یا رہوں نہ۔ اتنی لمبی جدائی پڑی ہے، آہ اب الوداع کی گھڑی ہے۔ یا خدا تن سے جا جا رہی ہے، آہ اب الوداع کی گھڑی ہے۔ قلب عاشق کا منظر تو دیکھو، سمندر تو دیکھو۔ قلب عاشق کا منظر تو دیکھو، آنسوؤں کا سمندر تو دیکھو۔ آنکھ روئی چلی جا رہی ہے، آہ اب الوداع کی گھڑی ہے۔ آنکھ روئی چلی جا رہی ہے، آہ اب الوداع کی گھڑی ہے۔ ٹوٹے پوٹے جو روزے رکھے ہیں، یا خدا ان کو مقبول کر لے۔ ٹوٹے پوٹے جو روزے رکھے ہیں، یا خدا ان کو مقبول کر لے۔ شاہد اشکوں کی دل میں جڑی گئے، آہ اب الوداع کی گھڑی ہے۔ شاہد اشکوں کی دل میں جڑی ہے، آہ اب الوداع۔
سے جان جا رہی ہے، آہ اب الوداع کی گھڑی ہے، روح بے دم ہوئی جا رہی ہے، آہ اب الوداع